یہ شہر ماجونگا سونا بیچ اور یہ دریا کے اندر یہ ایک بیچ بنا ہوا ہے فل ٹائپ کا جانے کے لیے ہے. بہترین ہوا چل رہی ہے, ہوا کی آواز آ رہی ہے اور دریا کے پانی کی بھی آواز آ رہی ہے. دریا کے موجے دیکھیں آپ. دیکھیں موجے, آپ موج مارتا ہوا دریا, بہت زبردست جگہ ہے. سب نہا رہے ہیں, بہترین موجود دریا. واقعی کیا موسم, یہ ہے شہر ماجونگا. السلام علیکم. اوہ
اور ہے نا. Thank you.